الآن يتم تحرير المخالفة من قبل رجل أمن 10,000 ريال. الأمر جدي، قلنا خلوكم في بيوتكم، صور صور بس اللوحة وروح الله يستر عليك. خلاص لا تقول ما أدري، ما عندي خبر. السلام علیکم، جو دوست کرپیو کی مخالفوں کو مذاق سمجھ رہے تھے، جو کہ 10,000 ریال، آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آج سعودی وزارت داخلی نے اعلان کیا، یہ تقریباً دوستو ابھی 1.5 گھنٹہ کرپیو کا نہیں گزرا اور مخالفے بھی شروع ہو گئے۔ آپ اپنے آنکھوں سے دیکھ سکتے ہو کہ رجال امن جو ہے وہ صرف تصویر لے اپنے موبائل سے، اور آپ کو کچھ دیر بعد میسج آ جاتا ہے کہ آپ کو 10,000 ریال جرمانہ کر دیا گیا۔ تو تمام دوست درخواست ہے کہ آپ لوگ اپنا خیال ضرور رکھے۔ الآن يتم تحرير المخالفة من قبل رجل أمن 10,000 ريال. الأمر جدي، قلنا خلوكم في بيوتكم، صور صور بس اللوحة وروح الله يستر عليك. خلاص لا تقول ما أدري، ما عندي خبر. حفاظا على سلامتك.